حسبي ربي جل ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله تیرے صدقے سے آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله وہ جو بلال حبشی ہے سرور جی کا دیوار ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی زبان پر جاری رہا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ الہ الا اللہ سنت نبی وہ جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا تم ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضلی رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بول عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بول عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے اسلام پاک ہوتا ملی عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے رب کے تھے بندے پھر بھی بدھ کی عبادت کرتے تھے بدھ کھانے ہیں ترائے میرے نبی ہیں جب آئے کہنے لگی مخلوق خدا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ گلشن کلمہ پڑھتے ہیں چڑیا کلمہ پڑھتے ہیں دنیا کے مخلوق سبھی ذکر خدا کیا کرتے ہیں کہتے سبھی ہے جن و بشر کہتا شجر ہے کہتا حجر کہتا ہے پتا پتا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ جزاک اللہ خیر